لَهُ مِثْلُ نَبِيِّكَ جِسْمِي يَتَحَرَّى يَدَاتَ تَدَبَّ جَاءَ مُجَبَّ طَائِفُ كَمَنْزَرِ يَدَاتَ کسی سرکار دو عالم کب گھر یاد آتا ہے لہو میں تر نبی کا جسمیت ہر یاد آتا ہے تڑپ جاتا ہوں جب طائف منظر یاد آتا ہے مسلمانوں کو نیند آتی ہے اب مخمل کے گدوں پر رسول اللہ کا اب کس کو بستر یاد آتا ہے لہو میں تر نبی کا جسمیت ہر یاد آتا ہے تڑپ جاتا جب طائف کا منظر یاد آتا ہے